استاد نصرت فتح علی خان کے علم و فن اور ان کی شخصیت کے متعلق کچھ کہنا گویا سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے۔ وہ موسیقی جو دنیا کے دلوں پر ایسا اثر چھوڑتی کہ انسان اپنے سد بدھ کھو بیٹھتا تھا، وہ آواز جس کا نشہ آنکھوں میں خمار بن کر چھا جاتا تھا، آج ہمارے درمیان نہیں۔ جانیا تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈولنا، تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈولنا۔ پوچھ کر بدلا تو سینے وچ اگ لگ لنگ گئی کئی برساتاں، پوچھ کر بدلا تو سینے وچ اگ لگ لنگ گئی کئی برساتاں۔ تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈولنا۔